بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. حم والکتاب المبین. انا انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم امرا من عندنا انا کنا مرسلین رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون. حاميم. قسم ہے اس وضاحت والی کتاب کی، یقیناً ہم نے اسے بابرکت رات میں اتارا ہے، بے شک ہم ہوشیار کر دینے والے ہیں. اسی رات میں ہر ایک مضبوط کام کا فیصلہ کیا جاتا ہے. ہمارے پاس سے حکم ہو کر ہم ہی ہیں رسول بنا کر بھیجنے والے. آپ کے رب تعالیٰ کی مہربانی سے وہ ہے بہت بڑے سننے والے جاننے والے، جو رب ہے آسمانوں کے اور زمین کے اور جو کچھ ان کے درمیان ہے. اگر تم یقین کرنے والے ہو، کوئی معبود برق نہیں تہ کے سوا، وہی زندہ کرتے اور مارتے ہیں، وہی تمہارے رب تعالیٰ ہیں اور تمہارے اگلے باپ دادوں کے بھی. ان آیاتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. لیلۃ القدر رمضان میں ہے، نہ کہ شعبان میں. اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ اس عظیم شان قرآن کریم کو بابرکت رات یعنی لیلۃ القدر میں نازل فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ قدر کی آیت نمبر 1 میں فرمایا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اس قرآن کو قدر والی رات میں نازل فرمایا ہے. اور یہ رات رمضان المبارک میں ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 185 میں فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن اتایا، یعنی رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کریم اتارا گیا. سورہ بقرہ میں اس آیت کی پوری تفسیر گزر چکی ہے، اس لیے دوبارہ نہیں لکھتے. بعض لوگوں نے یہ بھی کہا ہے کہ لیلۃ مبارک کے جس میں قرآن کریم نازل ہوا وہ شعبان کی 15ویں رات ہے، لیکن یہ قول سراسر تکلف والا ہے، اس لیے کہ نص قرآن میں قرآن کا رمضان میں نازل ہونا ثابت ہے، اور جس حدیث میں مرغی ہے کہ شعبان میں اگلے شعبان تک کے تمام کا مقرر کر دیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ نکاح کا اور اولاد کا اور میت کا ہونا بھی، وہ حدیث مرسل ہے اور ایسی احادیث میں سے نص قرآنی کا معارضہ نہیں کیا جا سکتا. ہم لوگوں کو آگاہ کر دینے والے ہیں، یعنی انہیں خیر و شر، نیکی بدی معلوم کرا دینے والے ہیں، تاکہ مخلوق پر حجت ثابت ہو جائے اور لوگ علم شرعی حاصل کر لیں. اسی شب ہر محکم کام طے کیا جاتا ہے، یعنی لوہے محفوظ سے کاتب فرشتوں کے حوالے کیا جاتا ہے. تمام سال کے کل اہم کام، عمر، روزی وغیرہ سب طے کر لی جاتی ہے. حکیم کے معنی محکم اور مضبوط کے ہیں، جو بدلے نہیں، وہ سب ہمارے حکم سے ہوتا ہے. ہم رسولوں کو بھیجا کرتے ہیں تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیتیں اللہ تعالیٰ کے بندوں کو پڑھ کر سنائیں، جس کی انہیں سخت ضرورت اور پوری حاجت ہے. یہ اے نبی آپ کے رب تعالیٰ کی رحمت ہے. اس رحمت کے کرنے والے، قرآن کو اتارنے والے اور رسولوں کو بھیجنے والے وہ اللہ تعالیٰ ہی تو ہیں، جو آسمان، زمین اور کل چیز کے اکیلے تنے تنے والے ہو تو اس کے باور کرنے کے کافی وجوہ موجود ہیں. پھر ارشاد ہوا کہ معبود برحق بھی اللہ تعالیٰ ہی ہے، اللہ کے سوا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں. ہر ایک کی موت اور زندگی اللہ ہی ہاتھ میں ہے. تمہارا اور تم سے اگلوں کا سب کا پالنے پوسنے والا اللہ ہی تو ہے. اس آیت کا مضمون سورہ آراف کی آیت نمبر 158، قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، جیسا ہے، یعنی میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں، وہ اللہ تعالیٰ جس کی بادشاہت ہے آسمان و زمین کی، جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، جو زندہ کرتے ہیں اور مارتے ہیں. بل هم فی شک یلعبون فارتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین یغشى الناس هذا عذاب علیم ربنا اکشف عنا العذاب انا مؤمنون انا لهم الذکرى وقد جاءهم رسول مبین ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. بلکہ وہ کفار و مشرکین تو شک میں ہیں، کھیل میں پڑے ہیں، اے نبی آپ اس دن کے منتظر رہیے جبکہ آسمان ظاہر دھواں لائے جو لوگوں کو گھیر لے، یہ ہے دکھ کی مار، کہیں گے کہ اے ہماری پروردگار یہ آفت ہم سے دور کر دیجیے، ہم ایمان قبول کرتے ہیں، ان کے لیے اب نصیحت کہاں ہے، کھول کھول کر بیان کرنے والے پیغمبر ان کے پاس آ چکے، پھر بھی انہوں نے ان سے منہ موڑا اور کہہ دیا کہ سکھایا پڑھایا ہوا بانگلہ ہے، ہم عذاب کو کچھ دنوں دور کر دیں گے تو تم پھر اپنی اسی حالت پر آ جاؤ گے، جس دن ہم بڑی سخت پکڑ پکڑیں گے بال یقین ہم بدلہ لینے والے ہیں. سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. مشرکین مکہ پر دھواں کا عذاب، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حق آ چکا اور یہ شک و شبے میں اور لہو لعب میں مشغول و مصروف ہیں، انہیں اس دن سے آگاہ کر دیجئے جس دن آسمان سے سخت دھواں آئے گا. مسروق رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم ایک مرتبہ کوفے کی مسجد میں گئے جو کندہ کے دروازوں کے پاس ہے، تو دیکھا کہ ایک حضرت اپنے ساتھیوں میں قصہ گوئی کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اس آیت میں جس دھوئے کا ذکر ہے اس سے مراد وہ دھواں ہے جو قیامت کے دن منافقوں کے کانوں اور آنکھوں میں بھر جائے گا اور مومنوں کو مثل زکام کی ہو جائے گا. ہم وہاں سے جب واپس لوٹے اور ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے اس کا ذکر کیا تو آپ لیٹے لیٹے بے تابی کے ساتھ بیٹھ گئے اور فرمانے لگے اللہ عز و جل نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا ہے میں تم سے اس پر کوئی بدلہ نہیں چاہتا اور میں تکلف کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. یہ بھی علم ہے کہ انسان جس چیز کو نہ جانتا ہو کہہ دے کہ اللہ تعالیٰ جانے. سنو میں تمہیں اس آیت کا صحیح مطلب سناؤں. جبکہ قریشیوں نے اسلام قبول کرنے میں تاخیر کی اور رسول اللہ کو ستانے لگے تو آپ نے ان پر بد دعا کی کہ یوسف علیہ السلام کے زمانے جیسا قحط ان پر متلط ہو جائے. چنانچہ وہ دعا قبول ہوئی اور ایسی خشک سالی آئی کہ انہوں نے ہڈیاں اور مردہ چبانا شروع کیا اور آسمان کی طرف نگاہ ڈالتے تھے تو دھوئے کے سوا کچھ دکھائی نہ دیتا تھا. ایک روایت میں ہے کہ بوجہ بھوک کے ان کی آنکھوں میں چکر آنے لگا، جب آسمان کی طرف نظر اٹھاتے تو درمیان میں ایک دھواں نظر آتا. یہ روایت صحیح بخاری مسلم ترمذی کی ہے. اسی کا بیان ان دو آیتوں میں ہے. لیکن پھر اس کے بعد لوگ رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اپنی ہلاکت کی شکایت کی. رسول اللہ کو رحم آ گیا اور آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور میں التجا کی، چنانچہ بارش برسی. اسی کا بیان اس کے بعد والی آیت میں ہے کہ عذاب کے ہٹتے ہی یہ پھر کفر کرنے لگیں گے. اس سے صاف ثابت ہے کہ یہ دنیا کا عذاب ہے، کیونکہ آخرت کے عذاب تو ہٹتے کھلتے اور دور ہوتے نہیں. ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ پانچ چیزیں گزر چکی، دخان، روم، قمر، بدشاہ اور حزام. یہ روایت بخاری مسلم کی ہے. یعنی آسمان سے دھوئے کا آنا، رومیوں کا اپنی شکست کے بعد غلبہ پانا، چاند کا دو ٹکڑے ہونا، بدر کی لڑائی میں کفار کا پکڑا جانا اور ہارنا اور چمٹ جانے والا عذاب. بڑی سخت پکڑ سے مراد بدر کے دن کی لڑائی ہے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ جو مراد دھوئے سے لیتے ہیں، یہی قول مجاہد، ابو العالیہ، ابراہیم نخعی، بحاق، عطیہ عوفی رحمہ اللہ وغیرہ کا ہے، اور اسی کو ابن جریر رحمہ اللہ بھی ترجیح دیتے ہیں. عبد الرحمن اعرج رحمہ اللہ سے مروی ہے کہ یہ فتح مکہ کے دن ہوا، لیکن یہ قول غریب بلکہ منکر ہے. قیامت کا دھواں، اور بعض حضرات فرماتے ہیں یہ گزر نہیں گیا بلکہ قریب قیامت کے آئے گا. پہلی حدیث گزر چکی ہے کہ جب صحابہ رضی اللہ عنہم قیامت کا ذکر کر رہے تھے اور رسول اللہ آ گئے تو آپ نے فرمایا جب تک 10 نشانات تم نہ دیکھ لو قیامت نہیں آنے کی، سورج کا مغرب سے نکلنا، دھواں، یاجوج و ماجوج کا آنا، عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا آنا، دجال کا آنا، مشرق و مغرب اور جزیرہ عرب میں زمین کا دھسایا جانا، آگ کا عدن سے نکل کر لوگوں کو ہانک کر ایک جا کرنا، جہاں یہ رات گزاریں گے آگ بھی گزارے گی اور جہاں یہ دوپہر کو سوئیں گے آگ بھی قیلولہ کرے گی. یہ روایت مسلم، نیز مسند حمیدی، مسند احمد وغیرہ میں ہے. بخاری مسلم میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن صیاد کے لیے دل میں فرتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین چھپا کر اس سے پوچھا کہ بتا میں نے اپنے دل میں کیا چھپا رکھا ہے. ابن صیاد نے کہا دخ. رسول اللہ نے سن کر فرمایا بس برباد ہو، اس سے آگے تیری نہیں چلنے کی.
اس میں بھی ایک قسم کا اشارہ ہے کہ ابھی اس کا انتظار باقی ہے اور یہ کوئی آنے والی چیز ہے، کیونکہ ابن سیاد بطور کاہنوں کے بعض باتیں دل کی زبان سے بتانے کا مدعی تھا۔ اس کے جھوٹ کو ظاہر کرنے کے لیے رسول اللہ نے یہ کیا، اور جب وہ پورا نہ بتا سکا تو رسول اللہ نے لوگوں کو اس کی حالت سے واقف کر دیا کہ اس ابن سیاد کے ساتھ شیطان ہے، کلام صرف چرا لیتا ہے اور یہ اس سے زیادہ پر قدرت نہیں پانے کا۔ ایک دوسری بہت عمدہ سند والی حدیث میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ تمہارے رب اللہ تعالیٰ نے تمہیں تین چیزوں سے ڈرایا ہے، دھواں جو مؤمنوں کو زکام کر دے گا اور کافر کا تو سارا جسم پھلا دے گا، روئیں روئیں سے دھواں اٹھے گا، دابت الارض اور دجال۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دھواں پھیل جائے گا، مؤمن کو تو مثل زکام کے لگے گا اور کافر کے زور زور سے نکلے گا۔ یہ حدیث ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کے قول سے بھی مروی ہے اور حسن رحمہ اللہ کے اپنے قول سے بھی مروی ہے۔ علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں دخان گزر نہیں گیا بلکہ اب آئے گا۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے دھوئے کی بابت اوپر کی حدیث کی طرح روایت ہے۔ ابن ابی ملیکہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایک دن صبح کے وقت میں ابن عباس رضی اللہ عنہما کے پاس گیا تو آپ فرمانے لگے رات کو میں بالکل نہیں سویا۔ میں نے پوچھا کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ لوگوں سے سنا کہ دمدار ستارہ نکلا ہے تو مجھے اندیشہ ہوا کہ کہیں یہی دخان نہ ہو، پر صبح تک میں نے آنکھ سے آنکھ نہیں ملائی۔ اس کی سند صحیح ہے اور حبر الامہ ترجمان القرآن ابن عباس رضی اللہ عنہما کے ساتھ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اور تابعین بھی ہیں، اور مرفوع حدیثیں بھی ہیں جن میں صحیح حسن اور ہر طرح کی ہیں، اور ان سے ثابت ہوتا ہے کہ دخان ایک علامت قیامت ہے جو آنے والی ہے۔ ظاہری الفاظ قرآن بھی اسی کی تائید کرتے ہیں، کیونکہ قرآن نے اسے واضح اور ظاہر دھواں کہا ہے جسے ہر شخص دیکھ سکے، اور بھوک کے دھوئے سے اسے تعبیر کرنا ٹھیک نہیں کیونکہ وہ تو ایک خیالی چیز ہے۔ بھوک پیاس کی سختی کی وجہ سے دھواں سا آنکھوں کے آگے نمودار ہو جاتا ہے جو دراصل دھواں نہیں، اور قرآن کے الفاظ ہیں دخان مبین کے، پھر یہ فرمان کے لوگوں کو ڈھانک لے گا۔ یہ بھی ابن عباس رضی اللہ عنہما کی تفسیر کی تائید کرتا ہے، کیونکہ بھوک کے دھوئے نے صرف اہل مکہ کو ڈھانکا تھا نہ کہ تمام لوگوں کو۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ہے المناک عذاب، یعنی ان سے یوں کہا جائے گا جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ طور کی آیت نمبر 13 میں فرمایا یوم یدعون الایہ، یعنی جس دن انہیں جہنم کی طرف دھکیلا جائے گا کہ یہ وہ آگ ہے جسے تم جھٹلا رہے تھے، یا یہ مطلب کہ وہ خود ایک دوسرے سے یوں کہیں گے، کافر جب اس عذاب کو دیکھیں گے تو اللہ تعالیٰ سے اس کے دور ہونے کی دعا کریں گے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 27 میں فرمایا وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ الْآیَة، یعنی وہ وقت بھی اے نبی قابل یقین ہے کہ آپ انہیں دیکھتے جب یہ آگ کے پاس کھڑے کیے جائیں گے اور کہیں گے کاش کہ ہم لوٹ آئے جاتے تو ہم اپنے رب کی آیتوں کو نہ جھٹلاتے اور با ایمان بن کر رہتے۔ اور آیت میں ہے کہ لوگوں کو ڈراوے کے ساتھ اے نبی آگاہ کر دیجئے، جس دن ان کے پاس عذاب آئے گا اس دن گنہگار کہیں گے پروردگار ہمیں تھوڑے سے وقت تک اور ڈھیل دے دیجئے تو ہم آپ کی پکار پر لبیک کہنے اور آپ کے رسولوں کی فرما برداری کر لیں۔ بس یہاں یہی کہا جاتا ہے کہ ان کے لیے نصیحت اب کہاں، ان کے پاس میرے پیغمبر آ چکے، انہوں نے ان کے سامنے میرے احکام واضح طور پر رکھ دیے لیکن ماننا تو کجا، انہوں نے پرواہ تک نہ کی بلکہ انہیں جھوٹا کہا، ان کی تعلیم کو غلط کہا اور صاف کہہ دیا کہ یہ تو سکھائے پڑھائے ہیں، انہیں جنون ہو گیا ہے۔ جیسے اور آیت میں ہے اس دن انسان نصیحت حاصل کرے گا، لیکن اب اس کے لیے نصیحت کہاں ہے؟ اور سورہ سبا کی آیت نمبر 52 میں اللہ نے فرمایا وَقَالُوا آمَنَّا بِهِ وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ مِن مَكَانٍ بَعِيدٍ الْآيَةِ، یعنی اس قیامت کے دن عذابوں کو دیکھ کر ایمان لانا سراسر بےسود ہے۔ پھر جو ارشاد ہوتا ہے اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں، ایک تو یہ کہ اگر دل پر ہم عذاب ہٹا لیں اور تمہیں دوبارہ دنیا میں بھیج دیں تو بھی تم وہاں جا کر یہی کرو گے جو اس سے پہلے کر کے آئے ہو، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 75 میں فرمایا وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ الْآيَةِ، یعنی اگر ہم ان پر رحم کریں اور برائی ان سے ہٹا لیں تو پھر یہ اپنی سرکشی میں آنکھیں بند کر کے پوری طرح منہمک ہو جائیں، اور جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 28 میں فرمایا وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ الْآيَةِ،
یعنی اگر یہ لوٹائے جائیں تو قطعاً دوبارہ پھر ہماری نافرمانیاں کرنے لگیں گے اور محض جھوٹے ثابت ہوں گے۔ دوسرے معنی یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ اگر عذاب کے اسباب قائم ہو چکنے اور عذاب آ جانے کے بعد ہی گو ہم اسے تھوڑی دیر ٹھہرا لیں تاہم یہ اپنی بدباطنی اور خباثت سے باہر نہیں آنے کے، اس سے لازم نہیں آتا کہ عذاب انہیں لگ گیا اور پھر ہٹ گیا، جیسے قوم یونس کی حق تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ قوم یونس جب ایمان لائی ہم نے ان سے عذاب ہٹا لیا، پس عذاب انہیں ہونا شروع نہیں ہوا تھا، ہاں اس کے اسباب موجود و فراہم ہو چکے تھے، ان تک عذاب باری تعالیٰ پہنچ چکا تھا، اور اس سے یہ بھی لازم نہیں آتا کہ وہ اپنے کفر سے ہٹ گئے تھے پھر اس کی طرف لوٹ گئے۔ چنانچہ شعیب علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والوں سے جب قوم نے کہا کہ یا تو تم ہماری بچی چھوڑ دو یا ہمارے مذہب میں لوٹ آؤ، تو جواب میں اللہ تعالیٰ کے رسول شعیب علیہ السلام نے فرمایا کہ گو ہم اسے برا جانتے ہوں جبکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس سے نجات دے رکھی ہے، پھر بھی اگر ہم تمہاری ملت میں لوٹ آئیں تو ہم سے بڑھ کر جھوٹا اور اللہ تعالیٰ کے ذمے بہتان باندھنے والا اور کون ہوگا۔ ظاہر ہے کہ شعیب علیہ السلام نے اس سے پہلے بھی کبھی کفر میں قدم نہیں رکھا تھا۔ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ تم لوٹنے والے ہو اس سے مطلب عذاب اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹنا ہے، بڑی اور سخت پکڑ سے مراد جنگ بدر ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اور آپ کے ساتھ کی وہ جماعت جو دخان کو ہو چکا ہوا مانتی ہے وہ تو بادشاہ کے معنی ہی کرتی ہے، بلکہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے عبید بن کعب رضی اللہ عنہ اور ایک جماعت کی ہی منقول ہے، گو یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے، لیکن بظاہر تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس سے مراد قیامت کے دن کی پکڑ ہے، گو بدر کا دن بھی پکڑ کا اور کفار پر سخت دن تھا۔ ابن جریر کی تفسیر میں ہے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ گو ابن مسعود رضی اللہ عنہ اسے بدر کا دن بتاتے ہیں، لیکن میرے نزدیک تو اس سے مراد قیامت کا دن ہے، اس کی اسناد صحیح ہے۔ حسن بصری رحمہ اللہ اور اکرمہ رحمہ اللہ سے بھی دونوں روایتوں میں سے زیادہ صحیح روایت یہی ہے، واللہ اعلم۔ وَلَقَدْ فَتَنَّا قَبْلَهُمْ قَوْمَ فِرْعَوْنَ وَجَاءَهُمْ رَسُولٌ كَرِيمٌ أَنْ أَدُّوا إِلَيَّ عِبَادَ اللَّهِ إِنِّي لَكُمْ رَسُولٌ أَمِينٌ وَأَنْ لَا تَعْلُوا عَلَى اللَّهِ إِنِّي آتِيكُمْ بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ وَإِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُمْ أَنْ تَرْجُمُونَ وَإِنْ لَمْ تُؤْمِنُوا لِي فَاعْتَزِلُونَ فَدَعَا رَبَّهُ أَنَّ هَؤُلَاءِ قَوْمٌ مُجْرِمُونَ فَأَسْرِ بِعِبَادِي لَيْلًا إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ وَاتْرُكِ الْبَحْرَ رَهْوًا إِنَّهُمْ جُنْدٌ مُغْرَقُونَ كَمْ تَرَكُوا مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ وَزُرُوعٍ وَمَقَامٍ كَرِيمٍ وَنَعْمَةٍ كَانُوا فِيهَا فَاكِهِينَ كَذَلِكَ وَأَوْرَثْنَاهَا قَوْمًا آخَرِينَ فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ وَمَا كَانُوا مُنظَرِينَ وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنَ الْعَذَابِ الْمُهِينِ مِنْ فِرْعَوْنَ إِنَّهُ كَانَ عَالِيًا مِنَ الْمُسْرِفِينَ وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَى عِلْمٍ عَلَى الْعَالَمِينَ وَآتَيْنَاهُمْ مِنَ الْآيَاتِ مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُبِينٌ یقیناً ان سے پہلے ہم قوم فرعون کو بھی آزما چکے ہیں جن کے پاس اللہ کا ذی عزت رسول آیا کہ اللہ تعالیٰ کے بندوں کو میرے حوالے کر دو، یقین مانو کہ میں تمہارا با امانت رسول ہوں، تم اللہ تعالیٰ کے سامنے سرکشی نہ کرو، میں تمہارے پاس کھلی سند لانے والا ہوں اور میں اپنے اور تمہارے رب کی پناہ میں آتا ہوں اس سے کہ تم مجھے سنسار کر دو، اور اگر تم مجھ پر ایمان نہیں لاتے تو مجھ سے الگ ہی رہو۔ پھر اپنے رب سے دعا کی کہ یہ سب گنہگار لوگ ہیں، ہم نے کہہ دیا کہ راتوں رات آپ میرے بندوں کو لے کر نکلیے، یقیناً آپ کا پیچھا کیا جائے گا، آپ دریا کو ساکن چھوڑ کر چلے جائیے، بلا شبہ یہ لشکر غرق کر دیا جائے گا۔ وہ بہت سے باغات اور چشمے چھوڑ گئے اور کھیتیاں اور بہترین مکانات اور وہ آرام کی چیزیں جن میں عیش کر رہے تھے، اسی طرح ہو گیا اور ہم نے ان سب کا وارث دوسری قوم کو بنا دیا، سو ان پر نہ تو آسمان و زمین روئے اور نہ انہیں مہلت ملی، بے شک ہم نے ہی بنی اسرائیل کو سخت ذلیل سزا سے نجات دی جو فرعون کی طرف سے ہو رہی تھی۔ فی الواقع فرعون سرکش اور حد سے گزر جانے والے لوگوں میں سے تھا، اور ہم نے داستہ طور پر بنی اسرائیل کو دنیا جہان والوں پر فوقیت دی، اور ہم نے انہیں ایسی نشانیاں دی
جن میں صریح آزمائش تھی۔ سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ نیک آدمی کی وفات پر زمین و آسمان روتے ہیں۔ ارشاد ہوتا ہے کہ مشرکین سے پہلے مصر کے قبطیوں کو ہم نے جانچا، ان کی طرف اپنے بزرگ رسول موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، انہوں نے میرا پیغام پہنچایا کہ بنی اسرائیل کو میرے ساتھ کر دو اور انہیں دکھ نہ دو، میں اپنی نبوت پر گواہی دینے والے معجزے اپنے ساتھ لایا ہوں اور ہدایت کے ماننے والے سلامتی سے رہیں گے، مجھے اللہ تعالیٰ نے اپنی وحی کا امانت دار بنا کر تمہاری طرف بھیجا ہے، میں تمہیں اللہ کا پیغام پہنچا رہا ہوں، تمہیں رب تعالیٰ کی باتوں کے ماننے سے سرکشی نہ کرنی چاہیے، اس کے بیان کردہ دلائل و احکام کے سامنے سر تسلیم خم کرنا چاہیے، اللہ کی عبادتوں سے جی چرانے والے ذلیل و خوار ہو کر جہنم واصل ہوتے ہیں، میں تو تمہارے سامنے کھلی دلیل اور واضح آیت رکھتا ہوں، میں تمہاری بدگوئی اور اتہام سے اللہ تعالیٰ کی پناہ لیتا ہوں۔ تفسیر میں جریر طبری میں ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما اور ابو صالح رحمہ اللہ تو یہی کہتے ہیں، اور قتادہ کہتے ہیں مراد پتھراؤ کرنا، پتھروں سے مار ڈالنا ہے، یعنی زبانی ایذا سے اور دستی ایذا سے میں اپنے رب تعالیٰ کی جو تمہارے بھی مالک ہے پناہ چاہتا ہوں۔ اچھا اگر تم میری نہیں مانتے، مجھ پر بھروسہ نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لاتے، تو کم از کم میری تکلیف دہی اور ایذا رسانی سے تو باز رہو، اور اس وقت کے منتظر رہو جبکہ خود اللہ تعالیٰ ہم نے تم نے فیصلہ کر دیں گے۔ پھر جب اللہ تعالیٰ کے کلیم نبی اللہ موسیٰ علیہ السلام نے ایک لمبی مدت ان میں گزاری، خوب دل کھول کر تبلیغ کر لی، ہر طرح خیر خواہی کی، ان کی ہدایت کے لیے ہر چند جتن کر لیے، اور دیکھا کہ وہ روز بروز اپنے کفر میں بڑھتے جا رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے بدعا کی، جیسے اور آیت میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے ہمارے رب، آپ نے فرعون اور اس کے امرا کو دنیاوی نمائش اور مال و متاع دے رکھی ہے، اے اللہ، یہ اس سے دوسروں کو بھی آپ کی راہ سے بھٹکا رہے ہیں، آپ ان کا مال غارت کر دیجئے اور ان کے دل اور سخت کر دیجئے، تاکہ دردناک عذابوں کے معائنے تک انہیں ایمان نصیب ہی نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب ملا کہ اے موسیٰ اور اے ہارون، میں نے تمہاری دعا قبول کر لی، اب تم استقامت پر تل جاؤ۔ یہاں فرماتے ہیں کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ میرے بندوں یعنی بنی اسرائیل کو راتوں رات فرعون اور فرعونیوں کی بے خبری میں یہاں سے لے کر چلے جاؤ، یہ کفار تمہارا پیچھا کریں گے، لیکن تم بے خوف و خطر چلتے جاؤ، میں تمہارے لیے دریا کو خشک کر دوں گا۔ اس کے بعد جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر چل پڑے، فرعونی لشکر مع فرعون کے ان کے پکڑنے کو چلا، بیچ میں دریا حائل ہوا، موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر اس سے اتر گئے، دریا کا پانی سوکھ گیا اور موسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں سمیت پار ہو گئے، تو چاہا کہ دریا پر لکڑی مار کر اس سے کہہ دے کہ اب تو اپنی روانی پر آ جاتا کہ فرعون اس پار نہ آ سکے، وہی اللہ تعالیٰ نے وہی بھیجی کہ اسے اسی حال میں سکون کے ساتھ ہی رہنے دو، ساتھ ہی اس کی وجہ بھی بتلا دی کہ یہ سب یعنی فرعون اور اس کے لشکر والے اسی میں ڈوب مریں گے، پھر تم سب بالکل ہی مطمئن اور بے خوف ہو جاؤ گے۔ غرض حکم ہوا تھا کہ دریا کو خشک چھوڑ کر چل دیں، رہون کے معنی سوکھا راستہ جو اپنی اصلی حالت پر ہو، مقصد یہ ہے کہ پار ہو کر دریا کو روانی کا حکم نہ دینا، یہاں تک کہ دشمنوں میں سے ایک ایک اس میں نہ آ جائے، اب اسے جاری ہونے کا حکم ملتے ہی سب کو غرق کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، دیکھو کیسے غارت ہو گئے، باغات، کھیتیاں، نہریں، مکانات اور بیٹھکیں سب چھوڑ کر پناہ ہو گئے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، مصر کا دریائے نیل مشرق و مغرب کے دریاؤں کا سردار ہے اور سب نہریں اس کے ماتحت ہیں، جب اس کی روانی اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتی ہے تو تمام نہروں کو اس میں پانی پہنچانے کا حکم ہوتا ہے، جہاں تک رب تعالیٰ کو منظور ہو اس میں پانی آ جاتا ہے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اور نہروں کو روک دیتے ہیں اور حکم دے دیتے ہیں کہ اب اپنی اپنی جگہ چلی جاؤ۔ ان فرعونیوں کے یہ باغات دریائے نیل کے دونوں کناروں پر مسلسل چلے گئے تھے، عثمان سے لے کر رشید تک اس کا سلسلہ تھا، اور اس کی نو خلیجیں تھیں، خلیج اسکندریہ، خلیج دمیاق، خلیج سردوس، خلیج منف، خلیج فیوم، خلیج منتہا، اور ان سب میں اتصال تھا، ایک دوسرے سے متصل یعنی جڑی ہوئی تھی، اور پہاڑوں کے دامن میں ان کی کھیتیاں تھیں جو مصر سے لے کر دریا تک برابر چلی آتی تھی، ان تمام کو بھی دریا سیراب کرنا تھا، بڑے امن و چین کی زندگی گزار رہے تھے، لیکن مغرور ہو گئے اور آخر ساری نعمتیں یہی چھوڑ کر تباہ کر دیے گئے، مال و اولاد، جاہ و منازل، سلطنت و عزت ایک ہی رات میں چھوٹ گئے،
اور بھس کی طرح اڑا دیے گئے اور گزشتہ کل کی طرح بے نشان کر دیے گئے، ایسے ڈبوئے گئے کہ ابھر نہ سکے، جہنم واصل رہ گئے اور بدترین جگہ پہنچ گئے۔ ان کی یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو دے دی، جیسے اور آیت میں فرمایا ہے کہ ہم نے ان کمزوروں یعنی بنی اسرائیل کو ان کے صبر کے بدلے اس سرکش قوم یعنی فرعون اور اس کے لشکر والوں کی کل نعمت عطا فرما دی اور بے ایمانوں کا بھرکت نکال ڈالا۔ یہاں بھی دوسری قوم جسے وارث بنایا، اس سے مراد بھی بنی اسرائیل ہی ہے۔ پھر ارشاد ہوتا ہے کہ ان پر زمین و آسمان نہ روئے، کیونکہ ان پاپیوں کے نیک اعمال تھے ہی نہیں جو آسمانوں پر چڑھتے ہوں، اور اب ان کے نہ چڑھنے کی وجہ سے وہ افسوس کریں۔ نہ زمین میں ان کی ایسی جگہ تھی کہ جہاں بیٹھ کر یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہوں، اور آج انہیں نہ پا کر زمین کی وہ جگہ ان کا ماتم کرے، انہیں مہلت ہی نہ دی گئی۔ علی رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آسمان و زمین کبھی کسی پر روئے بھی ہیں؟ آپ رضی اللہ نے فرمایا، آج تو نے وہ بات دریافت کی کہ تجھ سے پہلے مجھ سے اس کا سوال کسی نے نہیں کیا۔ سنو، ہر بندے کے لیے زمین میں ایک نماز کی جگہ ہوتی ہے اور ایک جگہ آسمان میں اس کے عمل کے چڑھنے کی ہوتی ہے، اور آل فرعون کے نیک اعمال ہی نہ تھے، اس وجہ سے نہ زمین ان پر روئی، نہ آسمان کو ان پر رونا آیا، اور نہ انہیں ڈھیل دی گئی کہ کوئی نیکی بجا لا سکے۔ مجاہد رحمہ اللہ نے جب یہ بیان فرمایا تو کسی نے اس پر تعجب کا اظہار کیا۔ مجاہد رحمہ اللہ نے فرمایا، سبحان اللہ، اس میں تعجب کی کون سی بات ہے؟ جو بندہ زمین کو اپنے رکوع و سجود سے آواز رکھتا تھا، جس بندے کی تکبیر و تسبیح کی آوازیں آسمان پر برابر سنتے رہتے تھے، بھلا یہ دونوں اس اللہ کی عبادت کرنے والے بندے کے مر جانے پر روئیں گے نہیں؟ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، فرعونیوں جیسے ذلیل و خوار لوگوں پر آسمان و زمین آخر کیوں روتے؟ شہادت حسین رضی اللہ عنہ کے متعلق مبالغہ آرائی۔ ابراہیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، دنیا جب سے رچائی گئی ہے تب سے آسمان صرف دو شخصوں پر رویا ہے۔ ان کے شاگرد سے سوال ہوا کہ کیا آسمان و زمین ہر ایماندار پر روتے نہیں؟ فرمایا، صرف اتنا حصہ جس حصے سے اس کا نیک عمل چڑھتا تھا۔ سنو، آسمان کا رونا اس کا سرخ ہونا اور مثل ندی کے گلابی رنگ ہو جانا ہے، تو یہ حال دو شخصوں کی شہادت پر ہوا ہے۔ یحییٰ علیہ السلام کے قتل کے موقع پر تو آسمان سرخ ہو گیا اور خون برسانے لگا، اور دوسرے حسین رضی اللہ عنہ کے قتل پر بھی آسمان کا رنگ سرخ ہو گیا تھا۔ یزید ابن ابی زیاد کا قول ہے کہ قتل حسین رضی اللہ عنہ کی وجہ سے چار ماہ تک آسمان کے کنارے سرخ رہے، اور یہی سرخی اس کا رونا ہے۔ عطا رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے کناروں کا سرخ ہو جانا اس کا رونا ہے۔ یہ بھی ذکر کیا گیا ہے کہ قتل حسین رضی اللہ عنہ کے دن جس پتھر کو الٹا جاتا تھا اس کے نیچے منجمن یعنی جمع ہوا خون نکلتا تھا، اس دن سورج کو بھی گہن لگا ہوا تھا، آسمان کے کنارے بھی سرخ تھے اور پتھر گرے تھے۔ لیکن یہ سب باتیں بے بنیاد ہیں اور شیعوں کے گھڑے ہوئے افسانے ہیں۔ ان میں کوئی شک نہیں کہ نواسے رسول حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کا واقعہ نہایت درد انگیز اور حسرت و افسوس والا ہے، لیکن اس پر شیعوں نے جو حاشیہ چڑھایا ہے اور گھڑ گھڑا کر جو باتیں پھیلا دی ہیں وہ محض جھوٹ اور بالکل گپ ہے۔ خیال تو فرمائیے کہ اس سے بہت زیادہ اہم واقعات ہوئے اور قتل حسین رضی اللہ عنہ سے بہت بڑی وارداتیں ہوئیں، لیکن ان کے ہونے پر بھی آسمان و زمین وغیرہ میں یہ انقلاب نہ ہوا۔ حسین رضی اللہ عنہ کے ہی والد علی رضی اللہ عنہ بھی قتل کیے گئے، جو بالاجماع حسین رضی اللہ عنہ سے افضل تھے، نہ تو پتھر تلے خون نکلا نہ اور کچھ ہوا۔ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو گھیر لیا جاتا ہے اور نہایت بے دردی سے بلا وجہ ظلم و ستم کے ساتھ انہیں قتل کیا جاتا ہے۔ فاروق اعظم عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کو صبح کی نماز پڑھتے ہوئے نماز کی جگہ ہی قتل کیا جاتا ہے۔ یہ وہ زبردست مصیبت تھی کہ اس سے پہلے مسلمان کبھی ایسی مصیبت سے دو چار نہیں ہوئے تھے، لیکن ان واقعات میں سے کسی واقعے کے وقت ان میں سے ایک بھی بات نہیں ہوئی جو شیعوں نے حسین رضی اللہ عنہ کی قتلگاہ کی نسبت مشہور کر رکھی ہیں۔ ان سب کو بھی جانے دیجیے، تمام انسانوں کے دینی اور دنیاوی سردار سید البشر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لیجیے، جس روز آپ رحلت فرماتے ہیں یعنی آپ کا انتقال ہوتا ہے، ان میں سے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اور سنیے، جس روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے ابراہیم رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوتا ہے، اتفاقاً اسی روز سورج گہن ہوتا ہے، اور کوئی کہہ دیتا ہے کہ ابراہیم کے انتقال کی وجہ سے گہن لگا ہے، تو رسول اللہ گہن کی نماز ادا کر کے فوراً خطبے پر کھڑے ہو جاتے ہیں اور فرماتے ہیں، سورج چاند اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے دو نشانیاں ہیں، کسی کی موت زندگی کی وجہ سے انہیں گہن نہیں لگتا۔
یہ روایت بخاری اور مسلم کی ہے۔ اس کے بعد کی آیت میں اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل پر اپنا احسان جتاتے ہیں کہ ہم نے انہیں فرعون جیسے متکبر مصرف کے ذلیل عذابوں سے نجات دی۔ اس نے بنی اسرائیل کو پست و خوار کر رکھا تھا، ذلیل خدمتیں ان سے لیتا تھا اور سخت بیگاری کے کام بغیر معاوضے کے ان سے کراتا تھا، اپنے نفس کو تولتا رہتا تھا، خودی اور خود بینی میں لگا ہوا تھا، بے وقوفی سے کسی چیز کی حد بندی کا خیال نہیں کرتا تھا، اللہ تعالیٰ کی زمین میں سرکشی کیے ہوئے تھا اور ان بدکاریوں میں اس کی قوم بھی اس کے ساتھ تھی۔ پھر بنی اسرائیل پر ایک اور مہربانی کا اللہ تعالیٰ ذکر فرما رہے ہیں کہ اس زمانے کے تمام لوگوں پر انہیں فضیلت عطا فرمائی۔ ہر زمانے کو عالم کہا جاتا ہے، یہ مراد نہیں کہ اگلوں پچھلوں پر انہیں بزرگی دی۔ یہ آیت بھی اس آیت کی طرح ہے جو سورہ اعراف کی آیت نمبر 144 میں ہے، جس میں ہے یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس، یعنی اے موسیٰ میں نے آپ کو لوگوں پر بزرگی عطا فرمائی، یعنی اس زمانے کے لوگوں پر، جیسے مریم علیہ السلام کے لیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 42 میں فرمایا واصطفیتک علی نساء العالمین، کہ اے مریم اللہ تعالیٰ نے آپ کو جہان بھر کی عورتوں پر فضیلت دی ہے۔ اس سے بھی یہی مطلب ہے کہ اس زمانے کی تمام عورتوں پر آپ کو فضیلت ہے، اس لیے ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہ ان سے یقیناً افضل ہیں یا کم از کم برابر۔ اسی طرح آسیہ بنت مزاحم جو فرعون کی بیوی تھی اور ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کی فضیلت تمام عورتوں پر ایسی ہے جیسی فضیلت شوربے میں بھگوئی روٹی کی اور کھانوں پر ہوتی ہے۔ پھر بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ نے ایک اور احسان بیان کیا کہ ہم نے انہیں وہ حجت و برہان، دلیل و نشان، وہ معجزات و کرامات عطا فرمائے جن میں ہدایت کی تلاش کرنے والوں کے لیے صاف صاف امتحان تھا۔ إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين۔ یہ لوگ تو یہی کہتے ہیں کہ آخری چیز یہی ہمارا دنیا سے مر جانا ہے اور پھر دوبارہ اٹھائے نہیں جائیں گے، اگر تم سچے ہو تو ہمارے باپ دادوں کو لے آؤ، کیا یہ لوگ بہتر ہیں یا تبع کی قوم کے، اور جو ان سے بھی پہلے تھے ہم نے ان سب کو ہلاک کر دیا، یقیناً وہ گنہگار تھے۔ سامعین اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قوم تبع کا ذکر، یہاں مشرکین کا انکار قیامت اور اس کی دلیل بیان فرما کر اللہ تعالیٰ اس کی تردید کرتے ہیں۔ ان مشرکین کا خیال تھا کہ قیامت آنی نہیں، مرنے کے بعد جینا نہیں، حشر اور نشر سب غلط ہے۔ دلیل یہ پیش کرتے تھے کہ ہمارے باپ دادا جو مر گئے وہ کیوں دوبارہ جی کر نہیں آئے، خیال کیجیے یہ کس قدر بوجھی اور بےہودہ دلیل ہے۔ دوبارہ اٹھ کھڑا ہونا، مرنے کے بعد کا جینا قیامت کو ہوگا نہ کہ دنیا میں، پھر لوٹ کر آئیں گے، اس دن یہ ظالم جہنم کا ایندھن بنیں گے، اس وقت یہ امت اگلی امتوں پر گواہی دے گی اور ان پر ان کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ انہیں ڈرا رہے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے جو عذاب اسی جرم پر اگلی قوموں پر آئے وہ تم پر بھی آ جائیں اور ان کی طرح بے نام و نشان کر دیے جاؤ۔ ان کے واقعات سورہ سبا میں گزر چکے ہیں۔ وہ لوگ بھی قحطان کے عرب تھے جیسے کہ یہ عدنان کے عرب ہیں۔ حمیر جو ملک سبا کے تھے وہ اپنے بادشاہ کو تبع کہتے تھے، جیسے فارس کے ہر بادشاہ کو کسرا اور روم کے ہر بادشاہ کو قیصر اور مصر کے ہر بادشاہ کو فرعون اور حبشہ کے ہر بادشاہ کو نجاشی کہا جاتا ہے۔ ان میں سے ایک تبع یمن سے نکلا اور زمین میں پھرتا رہا، سمرقند پہنچ گیا، ہر جگہ کے بادشاہوں کو شکست دیتا رہا اور اپنا بہت بڑا ملک کر لیا، زبردست لشکر اور بے شمار رعیت اس کے ماتحت تھی۔ اس نے حیرا نامی بستی بسائی، یہ اپنے زمانے میں مدینے میں بھی آیا تھا اور یہاں کے باشندوں سے بھی لڑا، لیکن اسے لوگوں نے اس سے روکا۔ خود اہل مدینہ کا بھی اس سے یہ سلوک رہا کہ دن کو تو لڑتے تھے اور رات کو ان کی مہمانداری کرتے تھے، آخر اس کو بھی لحاظ آ گیا اور لڑائی بند کر دی۔ اس کے ساتھ یہاں کے دو یہودی عالم ہو گئے تھے جو موسیٰ علیہ السلام کے سچے دین کے عامل بھی تھے، وہ اسے ہر وقت بھلائی برائی سمجھاتے رہتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ آپ مدینے کو تاخ و تاراج نہیں کر سکتے کیونکہ یہ آخری زمانے کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت گاہ ہے۔ پس یہ یہاں سے لوٹ گیا اور دونوں عالموں کو اپنے ساتھ لیتا چلا۔
جب یہ مکہ پہنچا تو اس نے بیت اللہ کو گرانا چاہا، لیکن ان دونوں عالموں نے اسے روکا اور اس پاک گھر کی عظمت و حرمت اس کے سامنے بیان کی اور کہا کہ اس کے بانی خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام ہے اور اس نبی آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پھر اس کی اصلی عظمت آشکارا ہو جائے گی۔ چنانچہ یہ اپنے ارادے سے باز آیا، بلکہ بیت اللہ کی بڑی تعظیم و تکریم کی، طواف کیا، غراب چڑھایا اور یہاں سے واپس یمن چلا گیا۔ خود موسیٰ علیہ السلام کے دین میں داخل ہوا اور تمام یمن میں یہی دین پھیلایا۔ اس وقت تک مسیح علیہ السلام کا بھی ظہور نہیں ہوا تھا اور اس زمانے والوں کے لیے یہی سچا دین تھا۔ اس طبع کے واقعات بہت تفصیل سے سیرت ابن اسحاق میں موجود ہیں اور حافظ ابن عشاکر بھی اپنی کتاب میں بہت بخت کے ساتھ لائے ہیں۔ اس میں ہے کہ اس کا پائے تخت دمشق میں تھا، اس کے لشکروں کی سطحیں دمشق سے لے کر یمن تک پہنچتی تھی۔ مسدرک حاکم میر بیہقی میں صحیح حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں نہیں جان سکا کہ حد لگنے سے گناہ کا کفارہ ہو جاتا ہے یا نہیں، اور نہ مجھے یہ معلوم ہے کہ طبع ملعون تھا یا نہیں، اور نہ مجھے یہ خبر ہے کہ ذوالقرنین نبی تھے یا بادشاہ۔ ایک اور روایت میں ہے کہ یہ بھی فرمایا کہ عزیر علیہ السلام پیغمبر تھے یا نہیں۔ دارالقطنی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث کی روایت صرف عبد الرزاق سے ہی ہے اور سند سے مرضی ہے کہ عزیر علیہ السلام کا نبی ہونا نہ ہونا مجھے معلوم نہیں، نہ میں یہ جانتا ہوں کہ طبع پر لعنت کروں یا نہیں۔ اسے وارث کرنے کے بعد حافظ ابن عساکر رحمہ اللہ نے وہ روایت درج کی ہے جن میں طبع کو گالی دینے اور لعنت کرنے سے ممانعت آئی ہے، جیسے کہ ہم ابھی وارث کریں گے انشاءاللہ۔ معلوم ہوتا ہے کہ یہ پہلے کافر تھے، پھر مسلمان ہو گئے، یعنی موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کے دین میں داخل ہوئے اور اس زمانے کے علماء کے ہاتھوں ایمان قبول کیا۔ بعثت مسیح علیہ السلام سے پہلے کا یہ واقعہ ہے۔ جرہم کے زمانے میں بیت اللہ کا حج بھی کیا، غلاف بھی چڑھایا اور بڑی تعظیم و تکریم کی، 6000 اونٹ اللہ کے نام قربان کیے، اور بھی بہت بڑا طویل واقعہ ہے جو عبی بن کعب، عبداللہ بن سلام اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے، اور اصل قصے کا دار و مدار کاظ الاحبار رحمہ اللہ اور عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ پر ہے۔ وحد ابن منبر رحمہ اللہ نے بھی قصے کو وارد کیا ہے۔ حافظ ابن عساکر رحمہ اللہ نے اس طبع کے قصے کے ساتھ دوسرے طبع کے قصے کو بھی ملا دیا ہے جو ان کے بہت بعد تھا۔ اس کی قوم تو اس کے ہاتھ پر مسلمان ہو گئی تھی، پھر ان کے انتقال کے بعد وہ کفر کی طرف لوٹ گئی اور دوبارہ آنگ اور بتوں کی پرستی شروع کر دی، جیسے کہ سورہ سبا میں مذکور ہے۔ اسی کی تفسیر میں ہم نے بھی وہاں اس کی پوری تفصیل کر دی ہے، فالحمدللہ۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اس طبع نے کعبے پر غلاف چڑھایا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو منع کرتے تھے کہ اس طبع کو برا نہ کہو، یہ درمیان کا طبع ہے۔ اس کا نام اشعت ابو قریب ابن ملی کرب یمانی ہے۔ اس کی سلسلت 326 سال تک رہی، اس سے زیادہ لمبی مدت ان بادشاہوں میں سے کسی نے نہیں پائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تقریباً 700 سال پہلے اس کا انتقال ہوا ہے۔ مورخین نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ ان دونوں موسوی عالموں نے جو مدینے کے تھے، انہوں نے جب طبع بادشاہ کو یقین دلایا کہ یہ شہر یعنی مدینہ المنورہ نبی آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہجرت کا ہے، تو اس نے ایک قصیدہ کہا تھا اور اہل مدینہ کو بطور امانت دے گیا تھا جو ان کے پاس ہی رہا اور بطور میراث کے ایک دوسرے کے ہاتھ لگتا رہا، اور اس کی روایت سند کے ساتھ برابر چلی آتی رہی، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے وقت اس کے حافظ ابو ایوب خالد بن زید رضی اللہ عنہ تھے، اور اتفاق سے بلکہ بحکم باری تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نزول اجلال بھی یہی ہوا تھا۔ اس قصیدے کے یہ اشعار ملاحظہ ہوں، شہدت علی احمد انہ رسول من اللہ بار نسنی فلو مد عمری الی عمره لکنتم وزیرا له وابن عمی جاہدت بالسیف اعداءه وفرجت عن صدره کل غمی۔ یعنی میرے تہے دل سے گواہی ہے کہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس اللہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں جو تمام جانداروں کے پیدا کرنے والے ہیں۔ اگر میں رسول اللہ کے زمانے تک زندہ رہا تو قسم اللہ کی آپ کا ساتھی اور آپ کا معاون بن کر رہوں گا، اور آپ کے دشمنوں سے تلوار کے ساتھ جہاد کروں گا، اور کسی کھٹکے اور غم کو آپ کے پاس تک پھٹکنے نہ دوں گا۔ ابن ابھی دنیا میں ہے کہ دور اسلام میں صنعاء شہر میں اتفاق سے قبر کھد گئی تو دیکھا گیا کہ دو عورتیں مدفون ہیں جن کے جسم بالکل صحیح سالم ہیں
اور سرہانے پر چاندی کی ایک تختی لگی ہوئی ہے جس میں سونے کے حروف سے یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ قبر حویی اور تمیز کی ہے، اور ایک روایت میں ان کے نام حویی اور تماؤبر ہیں، یہ دونوں طبع کی بہنیں ہیں، یہ دونوں مرتے وقت تک اس بات کی شہادت پر رہیں کہ لائق عبادت صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے، یہ دونوں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتی تھی۔ ان سے پہلے کے تمام نیک صالح لوگ بھی اس شہادت کے ادا کرتے ہوئے انتقال فرماتے رہے ہیں۔ سورہ سبا میں ہم نے اس واقعے کے متعلق سبا کے اشعار بھی نقل کر دیے ہیں۔ کعب رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ طبع کی تعریف قرآن سے اس طرح معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کی مذمت کی، ان کی نہیں کی۔ عائشہ رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ طبع کو برا نہ کہو، وہ صالح شخص تھا۔ یہ روایت مستدرک حاکم کی ہے۔ عبد الرزاق کی مصنف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مجھے معلوم نہیں کہ طبع نبی تھا یا نہ تھا، اور روایت اس سے پہلے گزر چکی کہ میں نہیں جانتا طبع ملعون تھا یا نہیں، فاللہ عالم۔ یہی روایت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے بھی مروی ہے۔ وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ مَا خَلَقْنَاهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم۔ اور ہم نے زمین و آسمان اور ان کے درمیان کی چیزوں کو فعل عبد کرتے ہوئے پیدا نہیں کیا، بلکہ ہم نے انہیں درست تدبیر کے ساتھ ہی پیدا کیا ہے، ہاں البتہ ان میں کے اکثر لوگ بے علم ہیں۔ یقیناً فیصلے کا دن ان سب کے وعدے کا ہے، جس دن کوئی دوست کسی دوست کے کچھ بھی کام نہ آئے گا اور نہ ان کی امداد کی جائے گی، مگر جس پر اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہو جائے، وہ اللہ تعالیٰ بلا شبہ زبردست اور رحم کرنے والے ہیں۔ سامعین براتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ کائنات کی تخلیق یعنی پیدائش بیکار نہیں، یہاں اللہ عز و جل اپنے عدل و انصاف کا بیان فرما رہے ہیں اور بے فائدہ لغو اور عبث کاموں سے اپنی پاکی کا اظہار فرماتے ہیں۔ جیسے اور آیت میں ارشاد ہے کہ ہم نے اپنی مخلوق کو باطل پیدا نہیں کیا، ایسا گمان ہماری نسبت صرف ان کا ہے جو کفار ہیں اور جن کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اور سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 115 میں ارشاد فرمایا، اَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ الآية، یعنی کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم نے تمہیں بیکار و عبث پیدا کیا ہے، اور یہ کہ تم لوٹ کر ہماری طرف آنے ہی کے نہیں؟ اللہ حق مالک بلندیوں اور بزرگیوں والے ہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ عرش کریم کے رب ہیں۔ فیصلوں کا دن یعنی قیامت کا دن، جس دن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے درمیان حق فیصلے کریں گے، کافروں کو سزا اور ایمان والوں کو جزا ملے گی، اس دن تمام اگلے پچھلے اللہ تعالیٰ کے سامنے جمع ہوں گے۔ یہ وہ وقت ہوگا کہ ایک دوسرے سے جدا ہو جائے گا، رشتے دار رشتے دار کو کوئی نفع نہ پہنچا سکے گا، جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 101 میں فرمایا، فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ الآية، یعنی جب سور پھونک دیا جائے گا تو نہ تو کوئی نسب باقی رہے گا نہ پوچھ کچھ۔ اور آیت میں اللہ نے فرمایا، کوئی دوست اس دن اپنے دوست کو پریشان حالی میں دیکھتے ہوئے بھی کچھ نہ پوچھے گا، اور نہ کوئی اس دن کسی کی کسی طرح کی مدد کرے گا، نہ اور کوئی بیرونی مدد آئے گی، مگر ہاں رحمت الہی جو مخلوق پر شامل، وہ اللہ تعالیٰ بڑے غالب اور کشادہ رحمت والے ہیں۔ ان شجرت الزقوم طعام الاثیم کالمہل یغلی فی البطون کغلی الحمیم خذوه فاعتلوه الى سواء الجحیم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحمیم ذُقْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْكَرِيمُ إِنَّ هَذَا مَا كُنْتُمْ بِهِ تَمْتَرُونَ، بے شک زقوم کا درخت گنہگار کا کھانا ہے جو مثل تلچھٹ کے ہے اور پیٹ میں کھولتا رہتا ہے مثل تیز گرم پانی کھولنے کے، اسے پکڑ لو پھر گھسیٹتے ہوئے بیج جہنم تک پہنچاؤ، پھر اس کے سر پر سخت گرم پانی کا عذاب بہاؤ، چکتا جا، تو بڑا ذی عزت اور بڑے اکرام والا تھا، یہی وہ چیز ہے جس میں تم شک کیا کرتے تھے۔ سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ منکرین قیامت کی ہولناک سزا، منکرین قیامت کو جو سزا وہاں آخرت میں جہنم میں دی جائے گی، اس کا روایتوں میں بیان ہو رہا ہے۔
کہ ان مجرموں کو اپنے قول اور فعل کو گنہگاری میں ملوث کیے ہوئے تھے، آج زقوم کا درخت کھلایا جائے گا۔ بعض کہتے ہیں اس سے مراد ابو جہل ہے، گو دراصل وہ بھی اس آیت کی وعید میں داخل ہے، لیکن یہ نہ سمجھا جائے کہ آیت صرف اسی کے حق میں نازل ہوئی ہے۔ ابو الدرداء رضی اللہ عنہ ایک شخص کو یہ آیت پڑھا رہے تھے، مگر اس کی زبان سے لفظ عصیم ادا نہیں ہوتا تھا اور وہ بجائے اس کے یتیم کہہ دیا کرتا تھا، تو آپ نے اسے طعام الفاجری پڑھوایا۔ یہ روایت تفسیر میں جریر طبری کی ہے، یعنی اسے اس کے سوا کھانے کو اور کچھ نہ دیا جائے گا۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر اس زقوم کا ایک قطرہ بھی زمین پر ٹپکایا جائے تو تمام زمین والوں کی معاش خراب کر دے۔ سنن ترمذی کی اس مرفوع حدیث میں بھی یہ آیا ہے جو پہلے بیان ہو چکی ہے۔ یہ مثل 63 کے ہوگا، اپنی حرارت، بدمزیدی اور نقصان کے باعث پیٹ میں جوش مارتا رہے گا۔ اللہ تعالیٰ جہنم کے داروغوں سے فرمائیں گے کہ اس کافر کو پکڑ لو، وہیں 70,000 فرشتے دوڑیں گے، اسے اوندھا کر کے منہ کے بل گھسیٹ لے جاؤ اور بھی جہنم میں ڈال دو، پھر اس کے سر پر جوش مارتا گرم پانی ڈالو، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ حج کی آیت نمبر 19 میں فرمایا، یصب من فوقی الآیہ، یعنی ان کے سروں پر جہنم کا جوش مارتا گرم پانی بہایا جائے گا، جس سے ان کی کھالیں اور پیٹ کے اندر کی تمام چیزیں سوخت ہو جائیں گی۔ اور یہ بھی ہم پہلے بیان کرائے ہیں کہ فرشتے انہیں لوہے کے ہتھوڑے ماریں گے جن سے ان کے دماغ پاش پاش ہو جائیں گے، پھر اوپر سے یہ حمیم ان پر انڈیلا جائے گا، یہ جہاں جہاں پہنچے گا ہڈیوں کو کھال سے جدا کر دے گا، یہاں تک کہ اس کی آتے کاٹتا ہوا پنڈلیوں تک پہنچ جائے گا، اللہ ہمیں محفوظ رکھے۔ پھر انہیں شرمسار کرنے کے لیے اور زیادہ پشیمان بنانے کے لیے کہا جائے گا کہ لو مزہ چکھو، تم ہماری نگاہوں میں نہ عزت والے ہو نہ بزرگی والے۔ اور پھر ان کافروں سے کہا جائے گا کہ یہ ہے جس میں تم ہمیشہ سب کو شبہ کرتے رہے، جیسے اور آیتوں میں ہے کہ جس دن انہیں دھکے دے کر جہنم میں پہنچایا جائے گا، اور کہا جائے گا کہ یہ وہ دوزخ ہے جسے تم جھٹلاتے رہے، کیا یہ جادو ہے یا تم دیکھ نہیں رہے؟ اسی کو یہاں بھی فرمایا ہے کہ یہ ہے جس میں تم اے کافروں شک کر رہے تھے۔ ان المتقین فی مقام امین فی جنات وعیون یلبسون من سندس واستبرق متقابلین كذلك وزوجناهم بحور عین يدعون فيها بكل فاكهة آمین لا يذوقون فيها الموت الا الموتة الاولى وَوَقَاهُمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ فَضْلًا مِنْ رَبِّكَ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ فَارْتَقِبْ إِنَّهُمْ مُرْتَقِبُونَ۔ بے شک اللہ سے ڈرنے والے امن و چین کی جگہ میں ہوں گے، باغوں اور چشموں میں باریک اور دبیز ریشم کے لباس پہنے ہوئے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے، یہ اسی طرح ہے، اور ہم بڑی بڑی آنکھوں والی ہوروں سے ان کا نکاح کر دیں گے، دل جمعی کے ساتھ وہاں ہر طرح کے میووں کی فرمائشیں کرتے ہوں گے، وہاں وہ موت چکھنے کے نہیں، ہاں پہلی موت جو وہ مر چکے، انہیں اللہ تعالیٰ نے دوزخ کی سزا سے بچا دیا۔ یہ صرف اے نبی آپ کے رب کا فضل ہے، یہی ہے بڑی مراد ملنی۔ ہم نے اس قرآن کو اے نبی آپ کی زبان عربی میں آسان کر دیا تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں، اب آپ منتظر رہیے، یہ بھی منتظر ہیں۔ سامعین ملاتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ جنتی خوراک اور لباس، بدبختوں کا ذکر کر کے اب نیک بختوں کا حال بیان ہو رہا ہے، اسی لیے قرآن کریم کو مثانی کہا گیا ہے۔ دار دنیا میں جو اللہ تعالیٰ مالک و خالق و قادر سے ڈرتے دبتے رہے، وہ قیامت کے لیے جنت میں نہایت امن و امان سے ہوں گے، موت سے، وہاں سے نکلنے سے، غم رنج سے، گھبراہٹ اور مشکلوں سے، دکھ درد سے، تکلیف اور مشقت سے، شیطان اور اس کے مکر سے، رب کی ناراضی سے، غیر تمام آفتوں اور مصیبتوں سے نڈر، بے فکر، مطمئن اور بے اندیشہ ہوں گے۔ کفار و مشرکین کو تو زقوم کا درخت اور آگ جیسا گرم پانی ملے گا، اور اہل ایمان نیک اعمال بجا لانے والوں کو جنتیں اور نہریں ملیں گی، مختلف قسم کے ریشمی پارچہ جات انہیں پہننے کو ملیں گے، جن میں نرم باریک بھی ہوگا اور دبیز چمکیلا بھی ہوگا، یہ تختوں پر بڑے تمطراق سے تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، اور کسی کی کسی کی طرف پیٹھ نہ ہوگی بلکہ سب ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوں گے،
اتعطا کے ساتھ ہی انہیں حوریں دی جائیں گی جو گورے چٹے پنڈے کی بڑی بڑی رسیلی آنکھوں والی ہوں گی, جن کے پاک جسم کو ان سے پہلے کسی نے چھوا بھی نہ ہوگا, وہ یاقوت و مرجان کی طرح کی ہوں گی. اور کیوں نہ ہو, جب ان ایمان والوں نے اللہ تعالیٰ کا ڈر دل میں رکھا اور دنیا کی خواہشوں کی چیزوں سے محض فرمانے باری تعالیٰ کو مد نظر رکھ کر بچے رہے, تو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ یہ بہترین سلوک کیوں نہ کرتے. پھر وہاں یہ جس میوے کی طلب کریں گے موجود ہوگا, جو مانگیں گے ملے گا. ادھر ارادہ کیا ادھر موجود ہوا, خواہش ہوئی اور حاضر ہوا. پھر یہاں بے فکری سے کمی کا خوف نہیں, ختم ہو جانے کا خٹکا نہیں. پھر فرمایا وہاں انہیں کبھی موت نہیں آنے کی, پھر استثناء منقطع لا کر ان کی تاکید کر دی. بخاری و مسلم میں ہے رسول اللہ نے فرمایا کہ موت کو بھیڑ کی صورت ملا کر جنت و دوزخ کے درمیان ذبح کر دیا جائے گا اور ندا کر دی جائے گی کہ جنتیوں اب ہمیں اس کی ہے کبھی موت نہیں, اور اے دوزخیوں تمہارے لیے بھی ہمیں اس کی ہے کبھی موت نہیں آئے گی. سورہ مریم کی تفسیر میں بھی یہ حدیث گزر چکی ہے. صحیح مسلم وغیرہ میں ہے رسول اللہ نے فرمایا کہ جنتیوں سے کہہ دیا جائے گا کہ تم ہمیشہ تندرست رہو گے, کبھی بیمار نہ پڑو گے, اور ہمیشہ زندہ رہو گے, کبھی مرو گے نہیں, اور ہمیشہ نعمتوں میں رہو گے, کبھی کم نہ ہوگی, اور ہمیشہ نوجوان بنے رہو گے, کبھی بوڑھے نہ ہوگے. ابو نعیم کی صفت جنت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہے گا جنت میں جائے گا, جہاں نعمتیں پائے گا کبھی محتاج نہ ہوگا, جہاں جیے گا کبھی مرے گا نہیں, جہاں کپڑے میلے نہ ہوں گے اور جوانی فنا نہ ہوگی. اس راحت و نعمت کے ساتھ یہ بھی بڑی نعمت ہے کہ انہیں پروردگار عالم نے عذاب جہنم سے نجات دے دی ہے, تو مطلب حاصل ہے اور خوف ظاہر ہے. اسی لیے تاکہ فرمایا کہ یہ صرف اللہ تعالیٰ کا احسان و فضل ہے. چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم وغیرہ میں ہیں رسول اللہ نے فرمایا کہ تم ٹھیک ٹھاک رہو, قریب قریب رہو, اور یقین مانو کہ کسی کے اعمال محض اسے جنت میں نہیں لے جا سکتے. لوگوں نے کہا اے اللہ کے رسول, کیا آپ کے اعمال بھی؟ فرمایا ہاں میرے اعمال بھی, مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ کا فضل اور اللہ کی رحمت میرے شامل حال ہو. پھر اللہ نے فرمایا ہم نے اپنے نازل کردہ اس قرآن کریم کو بہت چہل بالکل آسان, صاف ظاہر, بہت واضح, مدلل اور روشن کر کے اے نبی آپ پر آپ کی زبان میں یعنی عربی زبان میں نازل فرمایا ہے, جو بہت فصیح و بلیغ, بڑی شیرین اور پختہ ہے, تاکہ لوگ بآسانی سمجھ لیں اور بخوشی عمل کریں. باوجود اس کے بھی جو لوگ اسے جھٹلائیں نہ مانیں, تو آپ انہیں ہوشیار کر دیں اور کہہ دیں کہ اچھا اب تم بھی انتظار کرو, میں بھی منتظر ہوں. تم دیکھ لو گے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کس کی تائید ہوتی ہے, کس کا کلمہ بلند ہوتا ہے, کسے دنیا اور آخرت ملتی ہے. مطلب یہ ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تسلی رکھیے, فتح و ظفر آپ ہی کی ہوگی. میری عادت ہے کہ اپنے نبیوں اور ان کے ماننے والوں کو اونچا کروں, جیسا کہ اللہ نے سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 21 میں فرمایا کتب اللہ لأغلبن انا ورسلی الآیہ, یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ بات لکھ دی ہے کہ میں اور میرے رسول ہی غالب رہیں گے. اور سورہ مؤمن کی آیت نمبر 51 میں فرمایا انا لننصر رسلنا الآیہ, یعنی یقیناً ہم اپنے پیغمبروں کی اور ایمان والوں کی دنیا میں بھی مدد کریں گے اور قیامت میں بھی, جس دن گواہ قائم ہوں گے اور ظالموں کو ان کے عذر نفع نہ دیں گے, ان پر لعنت ہوگی اور ان کے لیے برا گھر ہوگا.